الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون اسلامی دینی بھائیوں اور ملت کی ماؤں اور بہنوں اور محترم اساتذہ اکرام ذکر چل رہا تھا کہ نماز کا کلیتاً نہ پڑھنا نماز کو چھوڑ دینا نماز ادا نہ کرنا نماز میں سستی اور کاہلی کا مظاہرہ کرنا یا نماز کے جو ارکان ہیں جو شرائط ہیں جو واجبات ہیں ان کو پورا نہ کرنا اور بہت ساری نماز کو نہ پڑھنے اور ضائع کرنے کی اور اس کو برباد کرنے کی بہت ساری شکلیں صورتیں ہو سکتی ہیں اور یہ وہ جرم ہے وہ گناہ ہے جو شرک اور کفر کے بعد اور نفاق کے بعد سب سے بڑا جرم ہے سب سے بڑا گناہ ہے چوری زنا شراب خوری اور دیگر جو جرائم ہیں ان کی حیثیت ان کا درجہ ان کا مقام ترک صلاۃ کے مقابلے میں کم ہے لیکن کیا وجہ ہے کہ ہم نماز نہ پڑھنے کو کوئی اہمیت نہیں دیتے اور اس کی کوئی فکر نہیں کرتے اگر کوئی شخص زنا کر لے تو سماج اور معاشرہ اس کے خلاف مظاہرہ کرنا شروع کر دیتا ہے ہنگامہ شروع ہو جاتا ہے ایسے شخص کا مقام اور مرتبہ ہمارے سماج میں بہت ہی کم ہو جاتا ہے لیکن اس سے بڑا جرم ہمارے گھر کے اکثر افراد کرتے ہوں اور اس جرم میں اس امت کی اکثریت مبتلا ہو ان کے خلاف ہم کوئی ایکشن نہ لیں کوئی کاروائی نہ کریں کوئی ٹینشن نہ لیں کوئی فکر نہ کریں یہ کس قدر افسوس کی بات ہے اس تعلق سے میں نے ذکر کیا تھا کہ قرآن کریم کا کیا فیصلہ ہے جو لوگ نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں یا پڑھتے ہیں تو آدھی ادھوری نماز پڑھتے ہیں وقت سے بے وقت پڑھتے ہیں اس سلسلے میں قرآن کا کیا فیصلہ ہے کیا حکم ہے کچھ آیات میں آپ کے سامنے پیش کر چکا ہوں اور آج کے خطبے میں
میں کچھ اور آیات اسی تعلق سے آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں کہ بے نمازیوں کے سلسلے میں یا جو لوگ نماز کو ضائع کر رہے ہیں ان کے سلسلے میں قرآن کیا کہتا ہے. میرے سامنے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 5, اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ کے اندر کن لوگوں سے ہمیں دوستی کرنی چاہیے ان کا ذکر فرمایا ہے. ہمارے قلبی تعلقات کس سے ہونا چاہیے, اور اللہ تعالیٰ نے اس آیت سے پہلے یہودیوں سے نصارہ سے دوستی کرنے سے منع فرمایا ہوا ہے, یا اور اس طرح کے جو لوگ ہوں ان سے قلبی تعلق رشتہ ہمارا نہیں ہونا چاہیے. یہ الگ بات ہے دنیاوی تعلقات ہونا یہ الگ مسئلہ ہے, لیکن ہمارا قلبی تعلق کس سے ہونا چاہیے کس سے نہیں ہونا چاہیے, اس آیت میں اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے کہ ہمارا قلبی رشتہ کس سے ہونا چاہیے. ہمارا صحیح معنی میں دوست کون ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے انما ولیکم اللہ ورسولہ, تمہارا ولی, تمہارا دوست, تمہاری مدد کرنے والا اگر کوئی ہو سکتا ہے تو وہ کون ہے؟ اللہ رب العزت. ورسولہ, اور اس کا رسول ہے. ہمارا قلبی تعلق, قلبی محبت اللہ اور اس کے رسول سے ہونی چاہیے. اور کون ہے؟ والذین آمنوا, اور تمہارے اس قلبی تعلق کے جو مستحق ہیں وہ کون لوگ ہیں؟ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے ہیں, اہل ایمان ہیں, جو مومن ہیں, جو مسلمان ہیں. لیکن کون سے مسلمان ہیں؟ صرف گوشت کھانے والے مسلمان یا ہمارے گھروں میں رہنے والے مسلمان؟ کون سے مسلمان ہمارے اس حقیقی رشتے اور تعلق کے مستحق ہیں؟ یہ بات قابل غور ہے. کیا کہا اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد؟ کہا آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ, وہ اہل ایمان تمہارے حقیقی دوست ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں, نماز کو نماز کی طرح پڑھتے ہیں, نماز کو اس کے جملہ شرائط, ارکان, واجبات, فرائض, مستحبات, آداب کے ساتھ پابندی سے نماز ادا کرتے ہیں. وہ تمہارے دوست ہیں, تمہارے ولی ہو سکتے ہیں, تمہارے سرپرست ہو سکتے ہیں. اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ جو لوگ نماز کو قائم نہیں کرتے ہیں وہ ہمارے دوست نہیں ہیں. ہمارا قلبی تعلق, دینی تعلق, دینی اخوت ان سے نہیں ہو سکتی ہے جو لوگ نماز کو قائم نہیں کرتے. آپ سوچیں کہ آپ کے ارد گرد, آپ کے گھر میں, آپ کے سماج میں, معاشرے میں کتنے لوگ ہیں جو نماز کو قائم کرتے ہیں, جن کے بارے میں ہم کہہ سکیں کہ یہ ہمارے دینی بھائی ہیں؟ کتنے لوگوں کے سلسلے میں آپ یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ یہ ہمارے دینی بھائی ہیں؟ ہمارے دینی بھائی وہی ہیں جو نماز کو قائم کرتے ہیں. جو نماز کو قائم نہیں کرتے ہیں, اگرچہ ہمارے ساتھ کھاتے بھی ہیں, پیتے بھی ہیں, ہمارے گھر میں بھی رہتے ہیں اور سارے معاملات ان کے ساتھ ہیں, لیکن قرآن کا یہ فیصلہ ہے کہ وہ آپ کے دینی بھائی نہیں ہیں. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایسے تمام لوگوں کو اس اخوت میں, دینی اخوت میں شامل کرنے کی, داخل کرنے کی کوشش فرمائیں کہ یہ لوگ بھی ہمارے بھائی بن جائیں. بھائی کیسے بنیں گے؟ جس طریقے سے ہم نماز کو قائم کرتے ہیں اسی طریقے سے ان کو بھی کہیں کہ یہ بھی نماز کو قائم کریں. لیکن افسوس کی بات تو یہ کہ ہم خود ہی نماز کے تاریخ ہوں تو ہم دوسرے سے کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ بھی نماز پڑھیے, آپ بھی مسجد میں جائیے, آپ بھی نماز قائم کیجئے. تو ضرورت ہے اس بات کی کہ اگر ہم
اپنے بھائیوں کو دینی بھائی سمجھنا چاہتے ہیں تو ان کو نماز پڑھنے کے لیے کہیں، اب تک جو کوتاہی رہی ہے اس سے توبہ کیجئے، استغفار کیجئے، نماز پڑھیے، اللہ کی نگاہ میں آپ دینی بھائی نہیں ہو سکتے ہیں. قرآن کہتا ہے کہ آپ دینی بھائی نہیں ہیں جو لوگ نماز کو قائم نہیں کرتے ہیں. اور کون ہے نماز کو قائم کرنے والے؟ دینی بھائی ہمارے، یہ اتون الزکات، جو زکات ادا کرتے ہیں. اس رکن کے سلسلے میں بہت ساری کوتاہیاں پائی جاتی ہیں. وہم راکعون، اور جو اللہ کے سامنے جھکتے ہیں، خشوع اور خضوع، عاجزی، انکساری اختیار کرتے ہیں. جو نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں تو وہ اللہ کے سامنے کیا جھکتے ہیں؟ کب جھکیں گے؟ ہمارے پاس تو ٹائم نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکنے کا، اور عاجزی اور انکساری کے اظہار کا. تو یہ قرآن کا فیصلہ ہے کہ جو لوگ نماز کو قائم کریں وہ آپ کے دینی بھائی ہیں، جو لوگ نماز قائم نہ کریں وہ آپ کے دینی بھائی نہیں ہیں. آئی ایک اور آیت میرے سامنے ہے، اور یہ آیت ہے سورہ منافقون کی، جس میں اللہ رب العزت نے منافقین کا تذکرہ کیا ہے اور ان کے جو برے اعمال ہیں، ان کی جو سازشیں رہی ہیں اسلام اور اہل اسلام اور پیغمبر اسلام کے خلاف، ان کا تذکرہ کیا گیا ہے. اور بالخصوص مسلمانوں کو تنبیہ کی گئی ہے، ڈرایا گیا ہے کہ منافقین جن بیماریوں میں مبتلا تھے تمہارے اندر، وہ بیماریاں نہیں ہونی چاہیے، نہیں آنی چاہیے. منافقین جن گناہوں میں مبتلا تھے وہ تمہارے اندر نہیں ہونے چاہیے. میں اس سے پہلے کم سے کم دو آیتیں ایسی ذکر کر چکا ہوں کہ منافقین نماز پڑھتے تھے، سستی اور کاہلی ہی کے ساتھ پڑھتے تھے، لیکن نماز تو پڑھتے تھے. اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے کہا کہ تمہارے اندر یہ صفت نہیں آنی چاہیے کہ نماز میں آؤ تو سستی اور کاہلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے آؤ. تمہارے اندر یہ سستی اور کاہلی نہیں ہونی چاہیے، یہ منافقین کی صفت ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو لوگ نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں وہ کس درجے میں ہیں؟ جو نماز پڑھتے ہیں وہ منافقین سستی اور کاہلی کا مظاہرہ کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کا صدقہ، ان کا خیرات، ان کی نیکیاں اللہ کی قابل قبول نہیں ہیں. لیکن ہم میں سے اکثریت تو نماز ہی نہیں پڑھتی ہے، تو آپ اپنی نیکیوں کا حال سمجھ سکتے ہیں کیا ہوگا. آئیے آیت کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو کیا حکم فرمایا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے ایمان والو، لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم، تمہارا مال، تمہاری تجارت، تمہارا کاروبار اور تمہاری اولاد، یہ اللہ کے ذکر سے تمہیں غافل نہ کر دے، اللہ کے ذکر سے تمہیں دور نہ کر دے. یہ صفات تھی کس کی؟ منافقین کی صفات تھی یہ کہ وہ نماز میں سستی کا مظاہرہ کیوں کیا کرتے تھے، اللہ کا حق عبادت کیوں ادا نہیں کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع سے، غزوہ تبوک کے موقع سے عام اعلان فرمایا کہ سب کو جہاد کے لیے نکلنا ہے. مسلمان جس حالت میں بھی تھے وہ تیار ہو گئے جہاد میں نکلنے کے لیے، جانے کے لیے. لیکن منافقین کو نہیں جانا تھا، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اپنی عذر و معذرت پیش کرنے لگے. اللہ کے رسول، بہت زیادہ گرمی کا موسم ہے اور اس وقت ہمارے باغات میں کھجور تیار ہے، اگر اس کو چھوڑ کر چلے جائیں گے تو مالی خسارہ ہو جائے گا، نقصان ہو جائے گا، تجارت فیل ہو جائے گی ہماری، کیا کریں گے اس کے بعد؟ یہ ہے اللہ کے ذکر سے پھیرنے والی چیز، مال، تجارت، کاروبار ہمارا فیل ہو جائے گا اگر نماز پڑھیں گے، گراہک چلے جائیں گے،
تجارت فیل ہو سکتی ہے، یہ منافقین کا رویہ تھا، لیکن اہل ایمان کے لیے حکم یہ ہے اگر شریعت کا حکم آ جائے تو وہ حکم پہلے نماز کا وقت ہو جائے، مؤذن کہے حی علی الصلاۃ، وہ حکم پہلے ہے، آپ کی تجارت بعد میں، آپ کا کاروبار بعد میں، آپ کی زندگی کے سارے معاملات بعد میں ہیں، پہلے کیا چیز ہے؟ پہلے اللہ رب العزت کا حکم ہے، اس کو پہلے کیجئے، اس کے بعد باقی چیزیں۔ منافقین کی یہ روش تھی، آ کے کہا کہ ہمارے باغات تو خراب ہو جائیں گے، کیسے ہم جہاد میں جا سکتے ہیں؟ مسلمانوں کو نصیحت کی جا رہی ہے، کسی کو اس کا کاروبار احکام اسلام کی پابندی سے اس کو نہ روک دے، غافل نہ کر دے۔ اور میں ذکر کروں گا کہ یہ ذکر اللہ سے کیا مراد ہے۔ اور دوسری پریشانی جو منافقین کے اندر تھی، ولا اولادکم، تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے۔ بہت دفعہ ہم اولاد کی محبت کی وجہ سے، اولاد کے لیے مال اکٹھا کرنے کی وجہ سے ہم کیا ہے، نماز میں حاضر نہیں ہو پاتے، کہ زیادہ سے زیادہ دولت کما لو، اکٹھا کر لو، یہ ہماری اولاد کے کام آئے گی۔ حرام طریقے پہ میں بھی چھلانگ لگا دیتے ہیں اولاد کی خاطر، یہ کس کی صفت ہے؟ منافقین کی یہ صفت اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائی۔ مسلمانوں کو کہا جا رہا ہے کہ یہ دونوں چیزیں انتہائی خطرناک ہیں، یہ چیزیں اللہ کی جانب سے نعمت بھی ہیں، مال اولاد یہ نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی جانب سے، اور وہیں فی نفس سے ہی یہ ابتلاء، آزمائش اور امتحان بھی ہے آپ کا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے کئی جگہ یہ بات فرمائی ہے، انما اموالکم و اولادکم فتنۃن، تمہاری اولاد اور تمہارا مال، تمہارا کاروبار، یہ تجارت، یہ آزمائش ہے اور امتحان ہے۔ کون اللہ رب العزت کے حقوق کو پہلے ادا کرتا ہے اور کون تجارت اور کاروبار کو پہلے دیکھتا ہے، یہ انسان کا امتحان ہے، اس کی آزمائش ہے۔ تو فرمایا کہ تمہیں تمہارا مال، تمہاری اولاد اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں۔ ذکر اللہ سے کیا مراد ہے؟ اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں۔ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ ذکر اللہ سے مراد اسلام کے احکام مراد ہیں، اور کچھ اسلاف نے کہا جن میں سے ضحاک ہیں، کہتے ہیں ذکر اللہ سے مراد الصلوات الخمس، پانچ وقت کی نماز، تمہیں غافل نہ کر دے نماز سے۔ اور اسی طریقے سے اور ایک بزرگ ہیں عطا ابن ابی رباح، مشہور تابعی ہیں، کہتے ہیں ہی الصلاۃ المکتوبۃ، یہ فرض نماز، فرض نماز تمہیں، فرض نماز سے تمہاری اولاد اور تمہارا کاروبار، تمہاری تجارت غافل نہ کر دیں۔ جیسے حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح کی کان میں آواز آئے یا ٹائم ہو جائے، نماز میں حاضر ہو جاؤ، یہ اہل ایمان کی صفت ہے۔ تو میں سوال یہ کرنا چاہوں گا کہ کتنے ایسے اہل ایمان ہیں جو مسجد میں آتے ہیں اور حاضری دیتے ہیں کاروبار کو چھوڑ کر، یا کاروبار کے وقت کسی اور کو ذمہ دار بنا کر مسجد میں حاضر ہوتے ہیں، نماز پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں؟ یا جو لوگ گھروں میں ہوتے ہیں بیویوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، اور ٹیلی ویژن پر نگاہیں لگی ہوئی ہوتی ہیں اور کس کس طرح کی چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، نماز کے لیے اذان ہونے کے بعد کتنے لوگ ہیں جو اپنے بیوی، اپنے بچوں کو چھوڑ کر، یا اپنے بچوں کو لے کر مسجد میں حاضر ہوتے ہیں؟ یہ کس کی صفت ہے؟ یہ منافقین کی صفت ہے۔ اور آئیے آگے، اللہ تعالیٰ نے جن کے اندر یہ صفات پائی جائیں کہ فرض نماز سے ان کی اولاد، ان کا کاروبار اگر غافل کر دیتا ہے، ان کے اندر یہ صفت ہے اور توبہ نہیں کرتے، تو کیا ہوگا؟ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، جو شخص بھی ایسا کرے گا، ایسے لوگ تاکیدی اسلوب میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے کہ سراپا خسارے میں۔ کوئی بھی ایسے لوگوں کو جن کے اندر یہ صفات موجود ہو، نماز سے اس حد تک غفلت ہو اور کاروبار میں اس حد تک مبتلا ہو، مشغول ہو، دنیا اور آخرت کے خسارے سے ایسے لوگوں کو کوئی چیز
بچا سکتی ہے؟ نہیں بچا سکتی ہے. تو یہ حال ہے بے نمازیوں کا قرآن کی نگاہ میں. یہ اچھی چیز نہیں ہے کہ جو ہم نماز نہیں پڑھتے اور مسجد میں نہیں آتے. آئیے میرے سامنے ایک اور آیت ہے سورہ باون کی، اور اشارتاً اس آیت کا ذکر میں پہلے کر چکا ہوں، لیکن آئیے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فَوَيْلُ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے فَوَيْلُ لِّلْمُصَلِّينَ، ویل ہے. بعض مفسرین کہتے ہیں کہ ہلاکت، تباہی، بربادی ہے، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ ویل یہ جہنم میں ایک وادی کا نام ہے. تو گویا کہ جہنم ہے ایسے لوگوں کے لیے. کس کے لیے جہنم ہے؟ للمصلین، نمازیوں کے لیے جہنم. اور کن نمازیوں کے لیے جہنم ہے یا ہلاکت ہے، تباہی ہے، وہ بات آگے آ رہی ہے. جو نماز میں غفلت سے کام لیتے ہیں، نماز تو پڑھتے ہیں لیکن ان کو پتہ نہیں ہے کہ کیا پڑھ رہے ہیں، غافل ہو کر نماز ادا کرتے، نہ تو ارکان پورے کرتے ہیں نہ شرائط پورے کرتے ہیں، اور جو لوازمات ہیں نماز کے ان کو پورا نہیں کرتے ہیں. تو آپ غور فرمائیں کہ یہ لوگ کسی نہ کسی حیثیت سے نماز تو پڑھتے ہیں آخر، لیکن آدھی ادھوری نماز پڑھنے والوں کے لیے اگر جہنم ہے، اگر تباہی ہے، اگر بربادی ہے، تو ان لوگوں کا حال آپ سوچ سکتے ہیں کہ جو سرے سے نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں، ان کے لیے کیا ہوگا پھر؟ جو لوگ سرے سے مسجد ہی میں نہیں آتے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی کیسی سزا ہوگی اور کیسا عذاب ان کے لیے ہو سکتا ہے؟ یہ تو وہ ہیں جو کسی نہ کسی درجے میں نماز تو پڑھتے ہیں، اگرچہ غفلت کا شکار رہتے ہیں لیکن کسی نہ کسی درجے میں نماز پڑھتے ہیں، ان کا یہ حال بیان کیا گیا ہے. اور آئیے مشہور صحابی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ اگرچہ مفسرین کے درمیان اختلاف ہے کہ کن لوگوں کے لیے تباہی ہے، بربادی ہے یا جہنم ہے، ایک قول تو یہی ہے اور یہی راجے ہے کہ اس سے وہ نمازی مراد ہیں جو غفلت کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں. لہذا مشہور صحابی ہیں سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ بھی یہی کہتے ہیں اس آیت کے سلسلے میں. جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں وہ لوگ ذرا غور فرمائے، کہتے ہیں اس آیت کے تعلق سے لو ترکوها لکانوا کفارا ولكن ضيعوا وقتها. اس آیت میں جن نمازیوں کی بات کی گئی ہے اس سے مراد وہ لوگ نہیں ہیں جو مکمل طور سے نماز ہی نہیں پڑھتے، اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو نماز کا وقت ضائع کر کے پڑھتے ہیں، نماز کا وقت نکل جانے کے بعد نماز پڑھتے ہیں، وہ لوگ مراد ہیں. اور صحابی رسول کہتے ہیں کہ اگر نماز کے یہ لوگ تاریک ہوتے تو کیا ہوتے؟ کافر ہوتے. اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے، اور علماء نے لکھا ہے اس آیت کے ضمن میں، اس تفسیر کی روشنی میں صحابی رسول نے جو بات کہی ہے کہ جو نماز نہ پڑھے وہ کیا ہے؟ وہ کافر ہے. یہ پڑھنے والے ہیں لیکن ناقص نماز پڑھتے ہیں، ان کی سزا ہے. اور جو نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں ایسے لوگ، جیسا کہ صحابی نے کہا کہ اگر یہ لوگ مکمل طور سے نماز کے تاریک ہوتے تو کافر کہلاتے. تو آپ غور فرمائیں، صحابہ یہ سمجھتے تھے کہ جو شخص مسجد میں آئے اور نماز پڑھے وہ مسلمان ہے، اور جو شخص مسجد میں نہ آئے، نماز نہ پڑھے، وہ شخص کیا ہے؟ کافر ہے. صحابہ کی یہ فکر تھی، یہ سوچ تھی. اور ہماری فکر کیا ہے؟ ہماری سوچ کیا ہے؟ کتنے ایسے افراد ہیں ہمارے گھر میں جو سرے سے نماز ہی نہیں پڑھتے، لیکن ہمیں تو کوئی ٹینشن نہیں ہے، کوئی فکر نہیں ہے. لیکن فکر ہونی چاہیے، یہ انتہائی خطرناک مرحلہ ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں، جس کیفیت، جس حالت میں ہم زندگی گزار رہے ہیں، انتہائی خطرناک صورتحال ہے. اور آئیے اس کے بعد ایک اور آیت میرے سامنے ہے، اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، اور یہ آیت ہے سورہ مریم کی آیت نمبر 60 ہے.
اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات فسوف یلقون غیا الا من تاب وآمن وعمل صالحا. اللہ رب العزت نے اس آیت سے پہلے اپنے نیک بندوں کا تذکرہ فرمایا ہے، انبیاء، رسول اور ان پر ایمان لانے والے اور نماز کی پابندی کرنے والے نیک شریف، ان لوگوں کا جن پر اللہ رب العزت نے اپنا انعام کیا، اکرام کیا دنیا میں، جن کو نوازا ہے، جن کو عزت دی ہے، اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کا تذکرہ کیا ہے اس آیت سے پہلے، اور اس کے بعد ان لوگوں کا تذکرہ کیا ہے جنہوں نے کیا کیا، جنہوں نے دین کو اور دین کا جو اہم ترین حصہ تھا اسی کو گنوا دیا. نماز، صلاۃ یہ دین کا سب سے اہم ترین ستون ہے، اسی کو برباد کر دیا، ضائع کر دیا. ان لوگوں کا تذکرہ کیا ہے. آخر ایسے لوگوں کے لیے جو لوگ نماز کو کسی بھی حیثیت سے ضائع کر دیتے ہوں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا سزا رکھی ہے، وہ آگے ذکر ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ. تو جو ہمارے نیک بندے تھے، نبی، رسول اور ان کے وارثین، جو دین کے پابند تھے، نماز کے پابند تھے، ان کے بعد کچھ ایسے لوگ ان کے جانشین ہوئے جنہوں نے کیا کیا، نالائق لوگ آئے، اداء الصلاۃ. سب سے پہلے جس چیز کا ذکر کیا اللہ تعالیٰ نے، نماز کا ذکر کیا ہے، نماز کو ضائع کر دیا، برباد کر دیا. اب کس طرح سے نماز کو ضائع کر دیا؟ مفسرین کہتے ہیں نماز کو ضائع کرنے کی ایک شکل تو یہ ہو سکتی ہے کہ سرے سے نماز پڑھی ہی نہیں، نماز ہی نہیں پڑھتے تھے. جس طریقے سے آج ہمارا حال ہے، نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں، ضائع کرنے کی ایک شکل یہ بھی ہو سکتی ہے. اور نماز کو ضائع کرنے کی شکل کیا ہو سکتی ہے کہ نماز کا جو وقت مقرر ہے اس کو نکال کر ہم پڑھتے ہیں، تاخیر سے نماز پڑھتے ہیں، یہ بھی نماز کو ضائع کرنے کی ایک شکل ہے. یا طہارت شرط ہے نماز کے لیے، طہارت ہی نہیں کرتے ہیں، وضو ہی نہیں کرتے ہیں، الٹا سیدھا وضو کرتے ہیں، کبھی ہو صحیح ہو جاتا ہے وضو، کبھی صحیح نہیں ہوتا ہے، یہ بھی نماز کو ضائع کرنے کی شکل ہے. یا نماز کے جو ارکان ہیں، واجبات ہیں، خشوع ہے، خضوع ہے، کچھ نہیں کرتے ہیں نماز میں، یہ بھی کیا ہے، نماز کو ضائع کرنے کی ایک شکل ہے. کہا ایسے لوگ آئے جنہوں نے نماز کو ضائع کر دیا. اور پھر کیا، اور کیا ہوا، وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ، اور شہوتوں کے پیچھے پڑے رہے، نفسانی خواہشات کے پیچھے لگ گئے. یہ جرم کیا تھا پچھلی امتوں کے کچھ نالائق لوگوں نے، شریف لوگوں کے جو نالائق وارثین تھے ان کا یہ جرم تھا کہ نماز کو انہوں نے ضائع کر دیا، برباد کر دیا. آئیے سزا کیا ہے ایسے لوگوں کے لیے جو نماز کو ضائع کرتے ہیں، برباد کرتے ہیں. فسوف یلقون غیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے لوگ غی کا سامنا کریں گے، غی ان کا عذاب ہوگا. آخر یہ غی کیا ہے؟ آئیے اس کی تفسیر میں صحابہ کے جو اقوال ہیں اس کی روشنی میں. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ غی کیا ہے، کہتے ہیں ہوا نہر فی جہنم خبیث المطعم بعید القعر. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ غی کیا ہے، جہنم میں ایک نہر کا نام ہے، جہنم میں ایک نہر کا نام ہے غی. اور کہتے ہیں کہ اس نہر کا پانی کیسا ہے، خبیث المطعم، انتہائی بدترین مزہ ہے اس کے پانی کا، بعید القعر، اور یہ جو نہر ہے انتہائی جہنم کی گہرائی میں ہے، نچلے درجے میں ہے، نچلے طبقے میں ہے. یہ تو یہ سزا کس کی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے یہ سزا کس کے لیے تجویز کی ہے؟ ان کے لیے تجویز کی ہے جو نماز کو ضائع کرتے ہیں. اور آئیے ابو امامہ باہلی، مشہور صحابی رسول ہے، ان کا ایک قول ہے
پوچھا گیا کہ غی سے کیا مراد ہے، کہتے ہیں بئران فی اسفل جہنم، جہنم کے نچلے ترین طبقے میں دو کنویں ہیں جن سے جہنمیوں کا پیپ بہ رہا ہوگا. تو یہ سزا ہے کس کی؟ یہ سزا اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے ان لوگوں کی جو نماز کو کسی بھی حیثیت سے ضائع کرتے ہیں، برباد کرتے ہیں. اور علماء اکرام نے اس آیت سے یہ استدلال کیا ہے کہ جو لوگ نماز کو ضائع کرنے والے ہیں یہ مسلمان نہیں کہے جا سکتے، اہل ایمان میں ان کا شمار نہیں کیا جا سکتا ہے. کیوں؟ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جہنم کی یہ جگہ مقرر کی ہے نماز کو ضائع کرنے والوں کے لیے، اگر یہ لوگ گنہگار مسلمانوں میں شامل ہوتے تو جو جہنم کا سب سے نچلا ترین طبقہ ہے اس میں ان کو نہیں رکھا جائے گا، بلکہ ان کا درجہ، ان کا مقام اوپر ہوتا تاکہ اللہ تعالیٰ ان کو نکال کے جنت میں پہنچا دے سزا بھگتنے کے بعد. اللہ تعالیٰ نے ان بے نمازیوں کے لیے جہنم کا نچلا ترین طبقہ مقرر کیا ہے، اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ لوگ مسلمان نہیں، دائرہ اسلام سے باہر کہے جائیں گے، ورنہ ایسی سزا ان لوگوں کے لیے نہیں ہوتی. اور آئیے آیت کا دوسرا جملہ ہے، دوسرا ٹکڑا ہے، قابل غور بات ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ بے نمازیوں کے لیے ایک تو کیا ہے، جہنم کا نچلا ترین طبقہ ہوگا، اور کہا الا من تاب وآمن وعمل صالحا، ہاں مگر وہ شخص جو توبہ کر لے، نماز کو ضائع کرنے سے تائب ہو جائے دنیا کے اندر، وہ اس سزا کا مستحق نہیں ہوگا. توبہ شرط ہے اس انجام سے بچنے کے لیے. اور دوسری شرط کیا ہے؟ وآمن، اور ایمان لے آئے. تجدید ایمان توبہ کے لیے شرط ہے، بغیر ایمان، تجدید ایمان کے اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی. تو ایمان لانے کا مطلب یہ ہوا کہ نماز ضائع کرنے کے وقت جو لوگ نماز ضائع کرتے ہیں وہ مسلمان نہیں، دائرہ اسلام سے باہر ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ یہ شرط نہیں لگاتا توبہ کے ساتھ کہ وہ ایمان بھی لائے تب اس کی توبہ قبول ہوگی، بغیر ایمان لائے ہوئے توبہ قبول نہیں ہوگی. لہذا جو لوگ کسی بھی ایسے سے نماز کو ضائع کرتے ہیں، برباد کرتے ہیں، یا نماز کے تاریخ ہیں، نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں، وہ لوگ اپنے انجام کے سلسلے میں غور فرمائیں کہ ان کا انجام، ان کا حشر کیا ہونے والا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو توبہ کا، سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آئیے ایک اور آیت مختصر طور پر میں آپ کے سامنے رکھ دوں. اللہ تعالیٰ نے اس آیت سے پہلے مجرموں کا ذکر فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں جو لوگ مجرم ہیں، اور مجرم بھی ایسے نہیں ہیں بلکہ ان کے ہر طرح کے گناہ پائے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کے عدل و انصاف کا تقاضا تو یہ ہے کہ وہ مجرموں کو مسلمانوں کی طرح سے نہیں کرنا چاہتا ہے. مجرموں کا کفار اور مشرکین کی سزا، ان کا انجام الگ ہوگا، اور جو صحیح معنی میں مسلمان ہے ان کا انجام الگ ہوگا. یہ اللہ رب العزت کی حکمت، اس کا عدل ہے یہ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہوا ہے جو جرائم لوگوں نے دنیا میں کیے ہیں ان جرائم کی سزا ان کو کیا ہوگی، اور کیوں ہوگی، آخر اس کی وجہ کیا ہوگی. ان سزاؤں میں سے جس سزا کا ذکر ہے اس پر غور فرمائے. اللہ کا ارشاد ہے یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود فلا یستطیعون، کہ جس دن پنڈلی کھولی جائے گی، پنڈلی کھولی جائے گی. اور میں حدیث ذکر کروں گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سلسلے میں حدیث ہے کہ اللہ رب العزت اپنی پنڈلی کھولے گا. یہ آیت آیات صفات میں سے، اللہ رب العزت پنڈلی کھولے گا یہ صحیح بات ہے، لیکن اس کی کیفیت، اس کی حالت کیا ہوگی ہم نہیں جانتے. جس طرح سے اس کے شایان شان ہے، اس اعتبار سے ہمارے ذہن میں کوئی تشبیہ نہیں ہونی چاہیے پنڈلی کے تعلق سے، انسان کی طرح ہوگی یا کس کی طرح سے پنڈلی ہوگی، اللہ تعالیٰ کی
یہ آیات صفات ہیں. تو فرمایا جس دن ہولناکی کا عالم ہوگا اس دن کیا ہے, اللہ رب العزت پنڈلی کھولے گا اپنی, اور کیا ہوگا, وَيُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ, اور سارے لوگوں کو سجدہ کرنے کی دعوت دی جائے گی, سجدہ کرنے کا حکم دیا جائے گا, سجدہ کیجئے. حدیث میں آتا ہے کہ ہر مومن مرد اور مومن عورت سجدہ ریز ہو جائیں گے, سجدے میں گر جائیں گے اللہ تعالیٰ کے سامنے, سجدہ ریز ہو جائیں گے. کہا کہ يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ, لیکن کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو سجدہ نہیں کر سکیں گے, کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو سجدہ نہیں کر سکیں گے. کہا فَلَا يَسْتَطِعُونَ, سجدہ نہیں کر سکیں گے. آخر یہ کون لوگ ہوں گے جو سجدہ نہیں کر سکیں گے؟ یہ وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں اللہ تعالیٰ کو سجدہ نہیں کرتے تھے, دنیا میں نماز نہیں پڑھتے تھے, یا پڑھتے تھے ریا و نمود کے لیے, شہرت کے لیے نماز ادا کرتے تھے. یہ وہ لوگ ہوں گے جو حیا علی الصلاح حیا علی الفلاح کی صدائیں آتی تھیں اور مؤذن اقامت بھی کہتا تھا نماز کے لیے, بلانے کے لیے اذان بھی کہتا تھا, لیکن سنتے نہیں تھے, کاروبار میں اپنے مشغول رہا کرتے تھے. یاد رہے جو دنیا میں اللہ کے سامنے سجدہ نہیں کرتے ہیں, نماز نہیں پڑھتے ہیں, وہ قیامت کے دن سجدہ نہیں کر سکیں گے, یہ ان کی سزا ہوگی. کہا فلا یستطیعون, اور کیا ہوگا, خاشیتن ابصارہم, ایسے لوگوں کی نگاہیں نیچی ہوں گی. اس لیے کہ اس سے بڑا تو کوئی جرم ہو ہی نہیں سکتا ہے, اتنا بڑا جرم کیا اللہ رب العزت سجدہ کرنے کا حکم فرمائے اور آپ سجدہ نہ کر سکے, نگاہیں نیچی ہوں گی. ترحقہم ذلہ, اور ایسے لوگوں پر کیا ہے, ذلت چھائی ہوئی ہوگی. اور کہا کہ وقت کانوا یدعون الی السجود وهم سالمون, ان لوگوں کو دنیا میں سجدے کی طرف بلایا جاتا تھا, نماز کے لیے بلایا جاتا تھا, لیکن کیا حال تھا, وهم سالمون, ٹھیک ٹھاک تھے, درست تھے, صحت مند تھے, تندرست تھے, کوئی عذر نہیں تھا نماز نہ پڑھنے کا. اللہ تعالیٰ نے ماشاء اللہ تبارک اللہ بہت اچھی صحت عطا فرمائی تھی, لیکن اس کے باوجود کیا ہے, اللہ کے سامنے سجدہ کرنے کے لیے تیار نہیں تھے دنیا کے اندر. لہذا قیامت کے دن اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو سجدہ کرنے کا موقع نہیں دے گا. ان کی جگہ کہاں ہوگی, کفار مشرکین منافقین کے ساتھ ان کا حشر ہوگا. ان کی جگہ مسلمانوں کی جماعت میں نہیں ہوگی, جو لوگ دنیا میں اللہ تعالیٰ کو سجدہ نہیں کرتے رہے. آئیے حدیث بھی سنا دوں میں جلدی سے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے اس سلسلے میں, ابو سعید خدری کہتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں نے اللہ کے رسول کو فرماتے ہوئے سنا ہے, آپ نے فرمایا, اور یاد رہے کہ یہ حدیث متفق علیہ, صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت, کوئی شخص سمجھ لے کہ یہ ضعیف. کیا فرمایا اللہ کے رسول نے, کہا یکشف ربنا عن ساقہ, ہمارا رب اپنی پنڈلی کھولے گا قیامت کے دن, فیسجد لہ کل مومن و مومنہ, ہر مومن مرد اور ہر مومن عورت اللہ تعالیٰ کو سجدہ کریں گے, سجدے میں گر جائیں گے, سجدہ ریز ہو جائیں گے. یہ وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں نماز پڑھتے رہے. ہمارے آج جمعہ کے خطبے میں خواتین بھی موجود ہیں, خواتین بھی ذہن میں رکھیں یہ بات کہ جو دنیا میں نماز پڑھتی رہی ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہو جائیں گے ایسے لوگ. اور کہا اس کے بعد, تو یہ کون لوگ ہوں گے, کہا کہ من کانا یسجد فی الدنیا, ہاں تو یہ لوگ تو سجدہ ریز ہو جائیں گے, لیکن کچھ لوگ ہوں گے جو سجدہ نہیں کر سکیں گے, ان کی پیٹھ حدیث میں آتا ہے کہ ایک تختے کی طرح سے ہو جائے گی, جھکنا چاہیں گے لیکن نہیں جھک سکیں گے, سجدہ کرنا چاہیں گے سجدہ نہیں کر سکیں گے. یہ کون لوگ ہوں گے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من کانا یسجد فی الدنیا ریان و سمعتن, یہ وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں ریا و نمود کے لیے سجدہ کرتے تھے, نماز تو پڑھتے تھے لیکن دکھاوے کے لیے نماز پڑھتے تھے, یا شہرت حاصل کرنے کے لیے,
یہ نماز پڑھتے تھے، سجدہ کرتے تھے، یہ وہ لوگ ہوں گے۔ تو ایسے لوگ سجدہ نہیں کر سکیں گے جو ریا و نمود کے لیے، شہرت کے لیے نماز پڑھتے رہے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ جو لوگ سرے سے نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ کر سکیں گے، جھک سکیں گے اللہ رب العزت کے سامنے؟ جو سرے سے نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں، یہ تو ان لوگوں سے بڑے مجرم ہیں جو کم از کم ریا و نمود ہی کے لیے تو سجدہ تو کر لیتے ہیں، اگرچہ اللہ تعالیٰ کی یہ قابل قبول نہیں ہے۔ لیکن جو لوگ سرے سے دنیا میں نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں اللہ کے سامنے، ایسے لوگ قیامت کے دن سجدہ نہیں کر سکیں گے، اللہ تعالیٰ کے فضل و انعام سے، اس کی رحمت سے ایسے لوگ محروم ہوں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نماز میں کسی بھی طرح کے ریا و نمود و شہرت طلبی سے ہمیں دور رکھے، تاکہ اللہ تعالیٰ کی ہمارا انجام بہتر ہو سکے۔ اور اللہ تعالیٰ، اب تک ہم سے غلطی ہوتی رہی ہے، اس غلطی سے توبہ کرنے، سچی توبہ کرنے کی اور باقاعدہ طریقے سے آ کر مسجد میں نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو ہو سکتا ہے کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ احادیث ان لوگوں کے سلسلے میں جو نماز نہیں پڑھتے، اللہ کے رسول نے ایسے لوگوں کے سلسلے میں کیا ارشاد فرمایا ہے، کوشش میں کروں گا کہ کسی بھی طریقے سے ان احادیث کو ذکر کر دیا جائے جو اس سلسلے میں اہم ترین سمجھی جاتی ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔